आपने इस मिसाल को बुरा नहीं मानना। ये कुरान के अंदर अल्लाह ताला ने उलमाए सू को कुत्ते की मिसाल से बयान किया सूरतुल अराफ के अंदर, वो बलआम बिन बौरा के बारे में, कि अल्लाह ताला माता ये कुत्ते की मिसाल है, जुबान हांफता रहता है, यानी कुत्ता लालची होता है ना, दुनिया प्रस्त होता है ना दुनिया की दौलत की खातर। और कुरान हकीम में जितनी आयात दुनिया की दौलत के ऊपर और दुनिया परस्ती के ऊपर और आयात को बेचने के बारे में दुनिया की दौलत के एवज आई है, वो सारी उलमाए सू के बारे में आई है। और मैंने पूरा लेक्चर दिया मसला नंबर 51 रिज़्क के हराम की मुज़म्मत, दुनिया परस्ती का अंजाम और उसका इलाज, उसमें मैंने ये सारी आयात बताई है, उलमा के बारे में आई है। अल्लाह ताला मैं कुत्ते की मिसाल है क्योंकि वो जुबान हांफता रहता है, यानी कुत्ते की आदत है, वो अगर वो पेड़ भी भरा हो तब भी वो जुबान हांफता रहता है, मुंह मारने के लिए वो तैयार होता है, ऐसा वो दुनिया का कुत्ता बन जाता है। अब मुझे बताएं दीन, दीन की हिफाजत की जिम्मेदारी दुनिया के अंदर अल्लाह ताला ने किसके जिम्मे की थी? उलमा के, जो दीन था। वैसे तो ये पूरी उम्मत ही अल्लाह ताला ने इस एतबार से इस उम्मत को जिम्मेदारी ली, लेकिन पर्टिकुलरली लीडरशिप किन लोगों के हाथ? उलमा के हाथ। जब उलमा ही किताब और सुन्नत का जनाजा निकालना शुरू कर दें, किताब और सुन्नत को मानना छोड़ दें और कुरान और सुन्नत की गलत तावीलात करना शुरू कर दें, कुरान और सुन्नत के खिलाफ अकायद उम्मत को बताना शुरू कर दें और दुनिया की दौलत की खातर लोगों को गलत चीजें और गलत फतवे बताना शुरू कर दें, लिहाजा वो उलमा जो दुनिया के कुत्ते बन जाएं, यानी दुनिया परस्ती के अंदर पड़ जाएं, वो सबसे बड़े इस्लाम के दुश्मन बन जाते हैं। अब जनाब अगली आयत सूरह अन्नहल की आयत नंबर 106 बड़ी अहम आयत है। इसमें अल्लाह ताला ने यह हुक्म फरमाया और इजाजत दे दी कि अगर किसी शख्स के लिए जिंदगी मौत की कश्मकश बन जाए और वो अपनी जुबान से कलमे कुफर भी बोल दे तो उसका ईमान जाया नहीं होगा। एक तो वो आला तरीन दर्जा है ना, जो मुस्नद इमाम अहमद में सही हदीस है, हजरत माज इब्ने जबल को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नसीहत करते हुए फरमाया था कि माज अल्लाह के साथ किसी को शरीक न ठहराना, ख्वा तुम्हारे टुकड़े टुकड़े कर दिए जाएं, तुम्हें आग में जला दिया जाए या तुम्हें सूली पे लटका दिया जाए, अल्लाह के साथ शिरक ना करना। शिरक बहुत सेंसिटिव इशू है। तो वो तो आला तरीन दर्जा है कि इंसान मरने के लिए तैयार हो जाए। बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफकुन अलैह हदीस है, उसने ईमान की हलावत चख ली जिसमें तीन निशानियां मौजूद है। नंबर एक, अल्लाह और उसका महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे पूरी दुनिया में सबसे बढ़कर महबूब हो जाए। नंबर दो, दोस्ती और दुश्मनी का मियार अल्लाह की जात उसके लिए बन जाए। और नंबर तीन, कुफर की तरफ लौटना उसके लिए इतना ही मुश्किल हो जाए जितना जिंदा आग में जलाया जाना। वो आग में जलने के लिए तैयार हो जाए लेकिन इस्लाम ना छोड़े, वो ईमान की हिलावत चख लेगा। ये तो आला तरीन दर्जा है। लेकिन एक है कानूनी दर्जा फतवा, वो ये है सूरतुन्नहल आयत नंबर 106, मन कफर बिल्लाह, जो कोई अल्लाह ताला के साथ कुफर करे, मिन बाद ईमान ही, बाद इसके कि वो ईमान ला चुका था, उसके दिल ने गवाही दे दी कि ये कुरान हक है, इस्लाम हक है, इल्ला मन उकरिहा व कल्बुहु मुतमइन्नुम बिल ईमान, सवाए उसके के जिसको मजबूर कर दिया जाए, जबकि उसका दिल ईमान पर ठुका हुआ हो, मजबूर हो जाए जिंदगी बचाने के लिए अगर वो कलमे कुफर बोल दे, दिल में ईमान रखता हो, उसके सिवा उसको अल्लाह ताला गिरफ्त नहीं करेगा। लेकिन उसके सिवा अगर किसी ने कुफर इख्तियार किया, जिस तरह ये हमारे यहां मुल्क के अंदर होता है, लोग जो है वो बाहर जाने के लिए अपने वो कादियानी लिखवा देते हैं, वो कहते हैं जी खैर दिल में, तो वो नहीं, वो जिंदगी बहुत ही कश्मकश तो नहीं बन जाती कि इस तरह, तो दुनिया परस्ती के लिए लोग करते हैं, तो ऐसा काम नहीं, उसकी तो अल्लाह ताला छूट दे देगा। लेकिन जो दूसरा है, वलाकिन मन शरह बिल कुफ्र सदरा, लेकिन वो जो बदनसीब ऐसा हो जाए कि कुफर के लिए उसका सीना खुल जाए, कुफर की तरफ दिली तौर पर मायल हो जाए, फअलैहिम गज़बुम मिन अल्लाह, तो ऐसे लोगों पर अल्लाह का गजब है, वलहुम अज़ाबुन अज़ीम, और उनके लिए बहुत दर्दनाक अजाब है, बहुत बड़ा अजाब। तो ये बड़ा सख्त मामला है। दिल में ईमान है, जान बचाने के लिए कोई तकिया कर लेता है उस वक्त, कोई तौरिया कर लेता है या कलमा कुफर बोल देता है, तो उसकी फिर गिरफ्त नहीं है। लेकिन इसके अलावा अगर कोई करेगा दुनियावी गर्जो गायत के लिए, उसकी पकड़ हो जाए। और यहां पर मैं एक जिमनन मसला भी बता दूं, आप मुझे बताएं इज्तहाद क्यामत तक के लिए जारी है? अल्लाह ने हमें अकल भी दी है, ये कुरान में वाज़ेह आयत है कि अगर कोई जिंदगी मौत की कश्मकश में कुफर भी बोल दे तो वो मुसलमान ही रहेगा, क्लियर हो गया। लेकिन फिका हनफी ने एक जाली मसला बनाया हुआ है, वो कहते हैं कि अगर किसी से गन पॉइंट के ऊपर, तलवार की नोक के ऊपर अपनी बीवी को तलाक डलवा दी जाए, वो कहते हैं तलाक हो जाएगी। अस्तग़फिरुल्लाह, तो बोली यानी जब किसी की मत मारी जाए ना, तो इस किस्म के मत, यानी ईमान जो सबसे बड़ी चीज है, कुरान कह रहा है ईमान तो नहीं जाएगा,
اور یہ دین تو دین فطرت ہے، عقل پر ہے، یعنی ایمان نہ جائے، جان بچانے کے لیے وہ کفر بول دے، اور کوئی جان بچانے کے لیے اپنی بیوی کو طلاق دے دے، اس کی بیوی چلی جائے۔ یہ فقہ حنفی کا پیٹ مسئلہ ہے، اور آج تک فقہ حنفی کے علماء نے اس سے رجوع نہیں کیا، ان کا آج بھی یہ پیٹ مسئلہ ان کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے، اور یہ کام کوئی آج سے نہیں، یہ پرانے بابوں نے خراب کیا ہوا ہے۔ یہ قاضی ابو یوسف جو امام حنیفہ رحمہ اللہ کے شاگرد تھے، امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ المتوفا 150 ہجری، انہوں نے چیف جسٹس کا عہدہ قبول نہیں کیا تھا، خلیفہ منصور نے آفر کی تھی ہارون رشید کا جو باپ تھا کہ تم یہ عہدہ قبول کر لو، انہوں نے کہا اگر میں نے یہ چیف جسٹس کا عہدہ قبول کر لیا تو مجھے تیری مرضی کے فتوے دینے پڑیں گے۔ تو اس نے امام حنیفہ رحم اللہ کی محبت میں ان کو جیل میں قید کروا دیا۔ دیکھیں یہ کیسی محبت ہے کہ جی تسی یہ چیف جسٹس کا عہدہ قبول کرو، اور حتیٰ کہ جب وہ بالکل نہ مانے تو ان کی محبت میں ان کو زہر دے کر شہید کر دیا۔ جو میں کہتا ہوں نا، فکر حسین ہمیشہ زندہ ہے، حضرت حسین حق کے لیے کھڑے ہوئے تو یہ ختم نہیں ہوگی فکر حسین، کبھی امام حنیفہ حق کے لیے کھڑے ہوئے، کبھی احمد بن حنبل نے معتزلہ کے خلاف کھڑے ہو کر جو ہے وہ مارے کھائیں، کبھی امام نسائی رحمہ اللہ نے ناسبیوں کے خلاف حضرت علی کی شان بیان کرتے ہوئے خصائص علی کتاب لکھی اور ناسبیوں نے انہیں قتل کر دیا۔ یہ قیامت تک فکر حسین جاری ہے، اور امام حنیفہ رحمہ اللہ جو ہے وہ شہید کر دیے گئے، اور اب انہی کا شاگرد ہے قاضی ابو یوسف جسے امام ابو یوسف کہتے ہیں، المتوفا 199 ہجری، اس نے وہی عہدہ قبول کر لیا۔ یعنی استاد نے جان دے دی کہ میں دنیا کا کتا نہ بن جاؤں کہیں اس عہدے کو قبول کر کے، اللہ کی بارگاہ میں میں مارا نہ جاؤں ان منوس حکمرانوں کی وجہ سے بنو عباس کے کہ مجھ سے غلط فتوے لیں گے۔ اس شخص نے اپنی جان دے دی، شہادت کے مرتبے پہ پہنچ گیا، اور شاگرد نے وہی عہدہ قبول کر لیا، اور اس کی بنیاد پہ پھر وہ زائر سلطنت عباسیہ تین براعظموں میں پہنچی ہوئی تھی۔ پھر انہوں نے گن پوائنٹ کے اندر تلوار کے زور کے اوپر پوری دنیا کے اندر فقہ حنفی پھیلائی ہے۔ یہ جو آج کہتا ہے نا حنفی اتنے زیادہ کیوں ہیں، وہ اس لیے زیادہ ہے بھائی، 700-800 سال بنو عباس کی حکومت رہی ہے، اس لیے وہ زیادہ ہے۔ لیکن محدثین بےچارے اپنی کتابیں لکھتے رہے، حق بتاتے رہے کہ کبھی تو دور آئے گا کہ لوگ اس کی طرف پلٹیں گے، اور آج وہ دور آ گیا۔ دیکھ لیں آپ کس طرح تیزی سے لوگ کتاب و سنت کی طرف آ رہے ہیں، اور تقلید کے بندھن انہوں نے توڑ دیے ہیں۔ جتنے غیر مسلم مسلمان ہو رہے ہیں وہ تو اپنے آپ کو سمپل مسلم کہتے ہیں، دیوبندی، بریلوی، اہل حدیث، سلفی یا حنفی، شافی، مالکی، حنبلی، اس چیز سے وہ آزاد ہو چکے ہیں، مسلم مسلمان۔ نماز کا طریقہ وہ بہار شریعت بہشتی زیور سے نہیں پڑھتے، یا فتاوی عالمگیری سے نہیں پڑھتے، وہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم سے پڑھتے ہیں، جتنے گورے مسلمان ہو رہے ہیں۔ تو آپ دیکھیں نا، وقت تو آتا ہے۔ تو اس وقت قاضی ابو یوسف نے وہ عہدہ قبول کر لیا، پھر جب عہدہ قبول کیا تو پھر آپ کو اس کی قیمت بھی تو ادا کرنی پڑے گی۔ تو یہ قاضی ابو یوسف نے پہلی دفعہ یہ فتویٰ دیا تھا کہ گن پوائنٹ کے اوپر، تلوار کی نوک کے اوپر، اگر کوئی اپنی بیوی کو طلاق دلوا دے، کوئی بندہ کسی کی بیوی کو، تو طلاق واقع ہو جائے گی۔ اور قرآن کیا کہہ رہا ہے، سورۃ النحل آیت نمبر 106، کہ کوئی کلمہ کفر بھی بول دینا جان بچانے کے لیے تو وہ کافر نہیں ہوگا۔ تو عقل تو کام کرتی ہے، یہ دونوں کا کوئی کمپیرزن بنتا ہے؟ اس کے خلاف پھر امام مالک رحمہ اللہ فکر حسین کے ساتھ کھڑے ہوئے، المتوفا 179 ہجری، قاضی ابو یوسف کے خلاف کھڑے ہوئے۔ یہ کہتے ہیں نہیں اماموں کو نہیں مانتے، اماموں کے سب سے بڑے دشمن تو آپ لوگ ہو، امام مالک کو کوڑے آپ لوگوں نے لگوائے ہیں، قاضی ابو یوسف نے لگوائے ہیں کوڑے، اور اتنے کوڑے لگوائے کہ ان کے یہ شولڈر ٹوٹ گئے، یعنی وہ اپنی تہمت بھی نہیں باندھ سکتے تھے، اس لیے وہ ہاتھ چھوڑ کے نماز پڑھتے تھے۔ ویسے تو جائز ہے ہاتھ چھوڑ کے، میں نے بتایا کہ عبداللہ ابن زبیر سے صحیح سند کے ساتھ ثابت ہے، المصنف ابن ابی شیبہ میں، انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 3950 نمبر اثر، کہ عبداللہ ابن زبیر صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھ چھوڑ کر نماز پڑھا کرتے تھے۔ اور ابو داؤد میں حدیث ہے کہ عبداللہ ابن زبیر راوی ہیں اس حدیث کے، کہ دائیں ہاتھ بائیں پہ باندھنا سنت ہے۔ یہ نہیں تھا کہ ابن زبیر کو نہیں پتا تھا کہ ہاتھ باندھنا سنت ہے، تو یہ دونوں طریقے سنت ہے، ہاتھ باندھنا بھی اور ہاتھ چھوڑ کر نماز پڑھنا بھی۔ اور مفتی اعظم سعودی عرب شیخ عبدالعزیز بن عبداللہ بن باز جو ہے ان کا فتویٰ بھی اس میں موجود ہے، المتوفا 1999 عیسوی، وہ دونوں کے قائل ہیں۔ بہرحال یہ الگ سے ایک ٹاپک ہے، میں یہ بتا رہا ہوں کہ امام مالک انہوں نے کندھے توڑوا دیے، یہ اماموں کے عقیدت مند آپ دیکھیں۔ اور امام مالک نے اصل میں اس کے خلاف فتویٰ دیا، جب یہ قاضی ابو یوسف نے فتویٰ دیا نا، اس وقت کیا کرتے تھے، بادشاہ کسی کی بیوی پسند آئی، پتا چلا کسی کی بیوی خوبصورت ہے، تو وہ تلوار کے زور پہ طلاق دلوا کے خود شادی کر دی۔ میں کہتا ہوں آج کے بادشاہوں نے وہ کام نہیں کیے جو ہمارے مسلمان اس وقت کے بنو امیہ اور بنو عباس کے حکمرانوں نے جو بدماشیاں کی ہوئی ہیں،
یہ خلافت و ملوکیت جو مولانا مدودی رحمہ اللہ نے لکھی ہے اور یہ پوری امت کو جو ہے وہ بنو امیہ اور بنو عباس کی گندگی جو ہے وہ ننگی کر کے جو دکھائی ہے نا، یہ بالکل حقائق ہے، یہ ڈنائی نہیں کیا جا سکتا. حتیٰ کہ ڈاکٹر اقبال نے بھی جو خطبے دیے تھے انہوں نے کہا تھا اللہ تعالیٰ ہمیں کوئی ایک ملک دے تو عرب امپیریلزم کا داغ جو ہمارے چہرے پہ پڑ چکا ہے پچھلے 1300 سال سے، یعنی یہ عرب کی بادشاہت بنو عباس اور بنو امیہ کا داغ ہمارے چہرے پر ہے خلفائے راشدین کے بعد. اس وقت تک تو اسلامی حکومت تھی، بعد میں مسلمانوں کی حکومت تھی لیکن اسلامی حکومت نہیں تھی. خلفائے راشدین کے بعد جتنی حکومتیں ہیں وہ مسلمانوں کی حکومتیں لیکن اسلامی حکومتیں نہیں ہیں، ان میں کمزوریاں موجود تھیں، وقت کے ساتھ ساتھ پھر وہ بڑھتی چلی گئی. تو اللہ تعالیٰ ہمیں ملک دے تو ہم ایسے یہاں پہ نظام قائم کریں. پاکستان کے لیے ان کی خواہش تھی، اللہ تعالیٰ یہ خواہش پوری بھی کرے اور ہمیں اس کے لیے کوشش کرنے کی، ہمارے حکمرانوں کو، سیاستدانوں کو، فوجی افسران کو، ایجنسیز کے لوگوں کو، سب کو توفیق دے کہ یہاں اسلام کے لیے جو یہ ملک حاصل کیا تھا اس میں اسلام نافذ بھی کرے. تو بہرحال قاضی ابو یوسف نے یہ فتویٰ دیا کہ گن پوائنٹ کے اوپر تلوار کی نوک پہ کوئی اگر دلوا دے طلاق ہو جائے گی. پھر حکمران جس کی بیوی پسند آئی شادی کر لیتے تھے. تو امام مالک رحمہ اللہ فکر حسین کے ساتھ کھڑے ہوئے، انہوں نے کہا کہ کیسے ہو جائے گی طلاق، قرآن تو کہہ رہا ہے سورۃ النحل آیت نمبر 106 کہ اس کا تو ایمان بھی نہیں جاتا جو جان بچانے کے لیے کلمہ کفر بول دے تو بیوی کیسے چلی جائے گی. اس کا مطلب ہے کہ ان کے نزدیک کو بیوی کی اہمیت ایمان سے زیادہ ہے، ویسے ہے اسی لیے تبھی تو لوگوں کی بیویاں قابو کرتے ہیں نا. اگر یہ صحیح ایمان والے ہوں تو یہ حرکتیں کریں. تو امام مالک رحمہ اللہ نے اس کے خلاف فتویٰ دیا اور مارے کھائیں ان لوگوں کے فتووں سے، حنفیوں کے فتووں سے. کوئی کہتے نہیں پرانے بزرگ ٹھیک سن، میں تو وہ بزرگ دس رہا جو پہلے 200 سال کا بزرگ ہے، 199 ہجری میں فوت ہوا ہے قاضی ابو یوسف. امام بخاری کے پیدا ہونے سے بھی 5 سال پہلے وہ فوت ہو چکے تھے. امام بخاری 194 ہجری میں پیدا ہوئے ہیں. یہ اس وقت کے بزرگوں کے میں آپ کو حال سنا رہا ہوں، لیکن اہل حق موجود تھے. امام مالک نے بغاوت کی، آج پھر الحمدللہ وہ حق زندہ ہے. اور یہ جو علماء ہیں آج کل، ان کو ہم جو کہتے ہیں تقلید کے بندھن سے آپ نکلیں، آپ لوگوں نے فقہ حنفی کا یہ جو جعلی مسئلے لوگوں کو بتائے ہوئے ہیں اس سے توبہ کریں، اپنے بزرگوں کی غلطیوں کو پوائنٹ آؤٹ کریں. اچھا اب یہ کریں گے نہیں، لوگوں کو یہ باتیں نہیں بتانی چاہیے. اچھا مسئلہ جب ہو جائے تو پھر یہ فتوے دیں گے. اور وہ کہتے ہیں جی گن پوائنٹ پہ طلاق جو ہے وہ واقع ہو جائے گی، وہ بابے بھائی غلطیاں کر گئے، خدا کے لیے انہوں نے چھوڑو، تسی اپنی قبر و آخرت کی فکر کرو. بابے والوں غلطیاں ہوئی ہیں وہ اللہ نو آپ جواب دیں گے، تسی تو قرآن پڑھ کے توبہ کرو نا. یہ ان کو حدیث کا مسئلہ تو نہیں ہے نا. آپ کو کہہ جی ان کے پاس کوئی حدیث تو ہوگی، کوئی ایسی حدیث نہیں جو قرآن کے خلاف ہو، یعنی کوئی حدیث اس کے خلاف تو نہیں ہوگی جو قرآن میں یہ بات آ رہی ہے. تو اس طریقے سے نہیں ہے، اسلام دین فطرت ہے. اگر کسی کو گن پوائنٹ پہ کفر پہ مجبور کیا جائے، دل میں وہ ایمان رکھتا ہو، نہ اس کا ایمان جائے گا اور نہ پائی جی بیوی جائے گی. ہاں انہیں مولویوں کی بیویاں چلی جان گیا، کیونکہ یہ تو بڑے کٹر ہیں نا. عوام تو بےچاری سیدھی سادھی مسلمان ہے، یقین کریں عام عوام کو تو پتہ ہی کچھ نہیں ہے کہ جناب جتنا ضروری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننا ہے اتنا ضروری جو ہے وہ امام حنیفہ، امام شافعی، امام مالک یا ان آئمہ کو ماننا بھی اتنا ہی ضروری ہے. یہ کو دین کے عام آدمی کو نہیں پتا. احترام کرتے ہیں، ہم بھی احترام کرتے ہیں، ہم تو اماموں کی جوتیوں کی خاک کے برابر بھی نہیں ہے، لیکن ان کے نام پہ جو فرقے بنائے ہیں بالکل غلط ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ہم عزت کرتے ہیں، لیکن عیسیٰ علیہ السلام کے نام کے اوپر جو شرک پھیلایا گیا ہے اس شرک کی ہم مذمت کرتے ہیں. عیسیٰ علیہ السلام تو وجیہ ہم دنیا والا آخرہ. یہ آئمہ جتنے بھی ہیں بڑے بڑے آئمہ، چاہے وہ امام جعفر صادق ہوں المتوفہ 148 ہجری، یا امام حنیفہ ہوں المتوفہ 150 ہجری، یا امام شافعی ہوں المتوفہ 204 ہجری، یا امام احمد بن حنبل ہوں المتوفہ 241 ہجری، یا امام مالک ہوں المتوفہ 179 ہجری. یہ جتنے بڑے بڑے آئمہ ہیں ہم سب کا احترام کرتے ہیں. امام بخاری ہوں المتوفہ 256 ہجری، امام مسلم المتوفہ 261 ہجری، یہ بڑے بڑے آئمہ ہم ان کا احترام کرتے ہیں. لیکن ان کے ناموں پہ کوئی فرقے بنائے گا تو وہ ان اماموں کے ساتھ ظلم کر رہا ہے. یہ امام قیام الدین کو جوتیاں مروائیں گے ساتھ ہو کہ تم نے ہمارے ناموں پہ فرقے بنا دیے. ہم نے کب یہ کہا تھا کہ ہمارے ناموں کے اوپر فرقے کھڑے کیے جائیں؟ اور پھر امام اعظم دیکھیں جی، اب ہم یہ کہتے ہیں خدا کے لیے، ہم تو کہتے ہیں امام اعظم نبی صلی اللہ علیہ وسلم، امام کائنات، سید الاولین والآخرین، شفیع المذنبین، رحمت للعالمین، سیدنا و مولانا امام اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. کہتے ہیں نہیں نہیں نہیں، وہ اپنے وقت کے اماموں میں امام اعظم تھے. اچھا صحابی اعظم کوئی بھی نہیں ہے، اس وقت صحابی اعظم کوئی نہیں ہے. اچھا اپنے وقت کے اماموں میں تھے تو میں کہتا ہوں کہ امام اعظم کے استاد کون ہے؟ امام جعفر الصادق. ان کو کیوں نہیں امام اعظم کہتے؟ اے فقیر لے لو میرے کو. اگر تسی ان پھر وہ کرائٹیریا بنایا نا کہ اپنے وقت میں بڑے آئمہ، اس وقت کے اماموں میں سب سے بڑے امام تھے، تو ان کے جو اپنے استاد ہیں امام جعفر الصادق المتوفہ 148 ہجری، جو امام حنیفہ سے 2 سال پہلے فوت ہوئے ہیں،
ان کو امام اعظم کیوں نہیں کہتے؟ ان کو کہیں، وہ تو اہل بیت میں سے ہیں، حضرت حسین کے پڑپوتے ہیں، امام جعفر الصادق بن محمد باقر بن علی بن حسین بن علی، ان کو کیوں نہیں امام اعظم کہتے؟ تو یہ بس وہ اپنے بزرگوں کو، اپنا بزرگوں کو امام اعظم مانتے ہیں، وہ سارے ہی مانتے ہیں، وہ جس کا جو دل ہوگا، محدث اعظم، مفسر اعظم، مفتی اعظم پاکستان، مفتی اعظم انڈیا، مفتی اعظم بنگلہ دیش، جس کا جو جو ہے نا، اپنے اپنے بابے نو اعظم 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 ہی کرتا رہتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو ہم کہتے ہیں کہ یہ سارے جھگڑے سے، بابوں سے نجات حاصل کریں، امام تک ہی لفظ رکھیں، اور امام اعظم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہیں، اماموں کے اوپر امت کی ڈویژن نہ کریں۔ میرے پاس آ جاتے ہیں نا بعض اوقات وہ پوچھنے کے لیے، آپ کس امام کے ماننے والے ہیں؟ میں کہ جی میں امام حسین کا ماننے والا، چلو نہیں نہیں وہ امام حنیفہ، میں کہ جی دسو امام حنیفہ بڑے نہیں امام حسین، سوچ جاتے ہیں، ٹھک ہو جاتی ہے، ادھر ہی پھونک نکل جاتی ہے، امام حسین بنے ہیں، تو میں نے کہا وہ امام حسین کے آپ کیوں نہیں مقلد ہوتے ہو، ان کے ہو جاؤ نا، ہاں جان دینی پڑتی ہے نا، جان تو نہیں ہر بندہ دے سکتا، تو ٹھیک ہے، وہ بس یہ ناموں کی عقیدتیں ہیں بھائی میرے، اپنی اپنی عقیدتیں خود بخود بنائی ہوئی ہیں۔ اور یار اگر تم نے کوئی فرقے بنانا ہی تھے تو حدیث ہے ابو داؤد ترمذی نسائی ابن ماجہ میں، علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین، تم پر میری سنت اور میرے خلفاء راشدین ہدایت یافتہ کی سنت لازمی ہے، تم ان خلفاء راشدین کے اوپر نام کے اوپر کرتے تو ہمیں کوئی ٹھنڈ بھی پڑ جاتی، فقہ صدیقیہ، فقہ فاروقیہ، فقہ عثمانیہ، فقہ علویہ، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو اس شر سے بچا کے رکھا ہے الحمدللہ، ان کے ناموں کے اوپر یہ چیز نہیں کھڑی ہوئی ہے، اور نہ انہوں نے اس قسم کے کام کیے ہیں کہ لوگ ان کے ساتھ یہ حرکتیں کرتے ہیں۔ بعد کے اماموں نے کہیں کہا کہ ہمارے ناموں کے اوپر فرقے کھڑے کیے جائیں، یہ ان ماننے والوں کے قصور ہیں، ان کا کوئی قصور نہیں، ہم ان کا احترام کرتے ہیں، اور ہم کسی کو اجازت نہیں دیتے کہ آئمہ کے بارے میں کوئی زبان درازی کرے، انہی آئمہ کے ذریعے سے ہی، انہی کے واسطے سے دین تک ہم تک پہنچا ہے، اور صدقہ جاریہ انہی لوگوں کے لیے جن لوگوں کے ذریعے دین ہم تک پہنچا ہے، ان سارے آئمہ سے اللہ تعالیٰ ان سب سے راضی ہو، اور قیامت والے دن ہمیں ان سب کا ساتھ نصیب فرمائے۔